السلام علیکم، آئیے آج ہم اردو کے الفاظ معنی سیکھتے ہیں۔ الفاظ معنی: سحر کا معنی ہوا جادو، امتیاز کا معنی ہوا فرق، سرفراز عزت افزائی کرنا، فراغ فرصت نجات، سمت طرف دل نواز دل کو راحت بخشنے والا، پیار و محبت، انجمن محفل، جمال خوبصورتی، پیرہن لباس، دہکا ہوا روشن آتش گل پھول کی رنگت جیسا۔